आयरलैंड की गवर्नमेंट आपको 2 करोड़ 70 लाख रुपए दे रही है ताकि आप आयरलैंड जाएं और उनके मुल्क में जाकर रहें। आयरलैंड की तरफ से एक बहुत अच्छे इस प्रोग्राम का आगाज किया गया है। तो इसके अंदर अप्लाई कैसे करना है, क्या तरीकाकार है, आज की इस वीडियो के अंदर मैं सारा तरीकेकार आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। Ireland will pay you $90,000 to move to a beautiful Iceland home program। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब? आई होप यू आर डूइंग वेल। आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मजे में होंगे। आयरलैंड की तरफ से यह ऐलान किया गया है कि जो बंदा भी हमारे मुल्क के आइलैंड्स को आबाद करेगा हम उसको 2 करोड़ 70 लाख रुपया देंगे। आयरलैंड की हुकूमत की जानिब से यह बोला गया है कि हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारे मुल्क की आबादी बढ़ जाए, ज्यादा हो जाए। आयरलैंड के अंदर बहुत सारे आइलैंड्स मौजूद हैं जो कि खाली हैं, वीरान हैं काफी अरसे से। आयरलैंड की हुकूमत चाहती है कि उन आइलैंड्स को आबाद करें। आयरलैंड की हुकूमत की जानिब से ये शराइत रखी गई हैं कि आपको परमानेंटली आयरलैंड रहना पड़ेगा। आप अपने होम कंट्री मूव कर सकते हैं लेकिन आपकी मेन जो रहाइश होगी वो आयरलैंड होगी। आयरलैंड की हुकूमत की जानिब से आपको 10 साल तक के लिए आपको सपोर्ट करने के लिए पैसे भी दिए जाएंगे। आपने जिस आयरलैंड के आइलैंड में रहना है, यानी कि जिस भी जजीरे के ऊपर आपने अपनी रहाइश रखनी है, वो जजीरा आयरलैंड के मेन लैंड के साथ डायरेक्ट कनेक्ट ना हो, बल्कि एक यानी कि उसके अंदर थोड़ा सा वाया हो, एक कोई पुल जोड़ रहा उसको, या किसी न किसी रास्ते के साथ वो जुड़ रहा हो। तो जो आपने आयरलैंड के अंदर घर लेना है वो 2007 से पहले बनाओ, 2007 के बाद ना बनाओ, और वो घर खाली हो। अब इसके अंदर आपने अप्लाई कैसे करना है, क्या तरीकेकार है, वो तो अभी मैं लेके चलता हूं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। दूसरी चीज मैं आपको ये बता दूं कि इसके अंदर अब आयरलैंड की गवर्नमेंट को क्या इसके अंदर फायदा है, वो वहां के अपने लोगों को क्यों नहीं बुलाते, क्योंकि इसके अंदर आयरलैंड की गवर्नमेंट आपको बेमकसद ये चीजें प्रोवाइड नहीं कर रही। उनको भी कोई ना कोई फायदा है आपसे, कोई ना कोई मुफाद है तो वो कर रहे हैं। 2 करोड़ 70 लाख रुपए आपको फ्री में नहीं दे रहे। वो आपसे क्या लेना चाहते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट क्या है, आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ये सब कुछ आपको पता चल जाएगा। अभी लेके चलता हूं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, वहां पर तरीकाकार सुने, समझें, देखें, उसके बाद फिर इसका फैसला कीजिएगा। तो चले आए, बिना वक्त जाए किए चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। अच्छा, ये मेरे सामने वो वेबसाइट है जिसके ऊपर आप देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम 2025 कंप्लीट गाइड टू अप्लाई ऑनलाइन। आयरलैंड विल पे यू $90,000 टू मूव टू आ ब्यूटीफुल आइसलैंड होम प्रोग्राम। ठीक है, ये आपको ये देखें ना, यूरोप और शेंगन के कुछ ऐसे कंट्रियां जिन्होंने अपने प्रोग्राम्स जो हैं वो रिसेंटली अभी लॉन्च किए हैं। ठीक है, यहाँ पर इटली अनाउंस्ड 5 लाख न्यू वर्क वीज़ाज। ठीक है, फुल डिटेल इनसाइड जो कि मैं आपको ऑलरेडी इटली के वर्क वीज़ाज़ की जो मैं आपको डिटेल है वो प्रोवाइड कर चुका हूँ, क्योंकि यूरोप और शेंगन के बहुत सारे ऐसे कंट्रीज थे जिन्होंने बहुत सारे अपने प्रोग्राम्स लॉन्च किए, जिसमें वक्तन फ़वक्तन चीज़ें आपके सामने आती रहेंगी। इटली वीज़ा की अपडेट के लिए मैं थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन मेरे माइंड में तो पहले से था, हमने तो रिसर्च किया होता है। अच्छा, अब इसके ऊपर हमारा टॉपिक जो है वो आयरलैंड का है। ठीक है, आयरलैंड विल पे यू। ठीक है, आपके सामने आप देखें, इसमें एक चीज़ होती है कि एक बंदा अपने आप से तो आपको कोई चीज़ बता नहीं सकता। आपके सामने ये सारा, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, हम इसको चेक करते हैं, पढ़ते हैं, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ये चीज़ क्या है। ठीक है जी, ये प्रोग्राम तो चलो ठीक है, ये चल रहा है। ठीक है, अच्छा जी, यहाँ पर ये आ गया, क्योंकि आयरलैंड के अंदर तो बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे जजीरे हैं, छोटे छोटे आइसलैंड बने हुए हैं। ठीक है, चीज़ें हैं, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज़ ऐसे होते हैं कि जैसा कि अब स्पेन हो गया या इधर उधर कुछ कंट्रीज़ हैं जिनके कुछ ऐसी जगह होती हैं जो कि बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती हैं, डैमेज हो जाती हैं, आखिरी स्टेजेस पे होती हैं, लेकिन वहाँ की गवर्नमेंट बिजनेस करती है भाई, वो आपको पैसे इसीलिए नहीं देते, वो इन्वेस्ट करते हैं आपके ऊपर, फिर आपसे पैसा अर्न करते हैं। अच्छा जी, ये उनका प्रोग्राम है। यहाँ पर जी वो आपको नीचे ये देखें, हैव यू एवर। अच्छा यार, मैं आपको ऐसा है कि इसमें हम टाइम की थोड़ी सी बचत कर लेते हैं। ठीक है, ऐसा करते हैं कि मैं आपको जो है वो ये उर्दू में मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। ठीक है, इंग्लिश में पढ़ना फजूल है क्योंकि किसी भी बंदे को इसकी समझ तो आएगी नहीं। ठीक है, अब बहुत कम लोग हैं जो कि समझ सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, अहबाब हैं, उन लोगों के लिए मुश्किल ना हो। अच्छा, यहाँ पर वो आपको कह रहा है कि आपने कभी पुरअमन कुदरती जजीरे पर रहने के लिए शहरी ज़िंदगी की इन अफरा तफरी से बचने का ख्वाब देखा है। ठीक है, वो आपको कह रहा है व्हाट इफ़ यू। ठीक है, वो कह रहा है कि क्या होगा अगर आपको वाकई ही इस ख्वाब की हकीकत बनाने के लिए अदायगी की जाए। ठीक है, आयरलैंड में लोगों को $90,000 तक की पेशकश कर रहा है। आयरलैंड जो है वो लोगों को $90,000 की पेशकश कर रहा है, वो उसका कहना ये है। ठीक है, जो अपने दूर दराज और शानदार ऑफशोर जजीरों में से एक में मुंतकिल होने के लिए ख्वाहिशमंद हैं। ये दिलचस्प इकदाम जजीरे की कंपनीज को अक्सर नौजवान करने और आयरिश विरसे को महफूज रखने के लिए एक स्ट्रेटेजिक कौमी मंसूबे का एक हिस्सा है। चाहे आपका कारोबारी दूर दराज के कारकन या महज
دل سے ایک مہم جوئی میں یہ موقع زندگی کو بدلنے والی تبدیلی میں ہو سکتا ہے جس کا آپ انتظار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, نیچے وہ اس نے لکھا ہوا ہے, وہ اس میں لکھتا ہے کہ اس میں ہم پیشکش کے پیچھے کی تفصیلات, آپ کس طرح اہل ہو سکتے ہیں, اس میں کیا کیا شامل ہے, جزیرے کی زندگی کے ممکنہ فوائد جو ہیں وہ سارے انہوں نے یہاں پر لکھے ہوئے ہیں, چیلنجز کا جائزہ لیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ہم دنیا میں اس طرح کی نقل مکانی کی ترغیبی پروگرامز کو موازنہ کریں. آئیں دلچسپ جو ہے وہ آگے وہ کہہ رہا ہے آپ کو کہ پڑھیں, جس میں اس نے بولا ہوا ہے واٹ از دا آئرلینڈ ول پے یو 90,000 ٹو موو ٹو اے بیوٹیفل آئس لینڈ ہوم پروگرام. ٹھیک ہے, اس میں وہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ آئرش حکومت نے یہ پیشکش ہمارے زندہ جزائر پالیسی کے حصے کے طور پر شروع کی, جو کہ 2003 میں متعارف کرائی گئی تھی, اور یہ 2025 میں اس کے بعد بھی جاری رہے گی. اور اس اقدام کا مقصد آئرلینڈ کے آف شور جزیروں کی معیشتوں اور آبادیوں کو زندہ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور جنہیں اقتصادی چیلنجوں میں محدود انفراسٹرکچر اور ملازمت کے موقع کی کمی کی وجہ سے سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا جی, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس چیز کا وہ ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے, جس کے اندر انہوں نے کی پوائنٹس دیے ہوئے ہیں نیچے. ٹھیک ہے, وہ جو کی پوائنٹس ہیں وہ کیا ہیں وہ اس میں ہم چیک کرتے ہیں. یہ ہیں جی, سب سے پہلے تو وہ کہہ رہا ہے کہ اس میں جو یہ پروگرام ہے جس میں 84,000 سے 90,000 تک کی پیشکش کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, دی منی از ناٹ گیون ایز فری کیش بٹ از کلیکٹڈ فرام. اچھا, یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے یہ رقم مفت کیش کے طور پر نہیں دی جاتی بلکہ گھر کی بحالی اور تزئین و آسائش کے لیے آپ کو دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ جو تھوڑی جیب سے پا دیں گے کہ جاؤ پاکستان پہ ادھر ہو, ایسا نہیں ہے. صرف 23 نامزد آف شورز جوائز پر لاگو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, 23. اچھا جی, اس کے اندر اب کیا ہے, ان افراد یا خاندان کو نشانہ بنائے گا جو جزیرے پر مستقل طور پر نقل مکانی کرنے اور کل وقتی زندگی گزارنے کے لیے تیار ہیں, جو کہ جزیرے کے اوپر رہنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, ان جزائر میں جیسا کہ یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جس میں بیری آئس لینڈ ہے, کلیئر آئس لینڈ ہے, انسس مور اران آئس لینڈ ہے اور دیگر شامل ہیں جو بڑی حد تک مین لینڈ کے کٹ کیے ہوئے ہیں سوائے فیری کے. ٹھیک ہے, اچھا جی, یہاں پر اب وہ آپ کو کہہ رہا ہے جی, یہاں پر آپ چیک کر رہے ہیں اس میں ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا ساری چیزیں اس کے اندر ہم اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے. اچھا جی, اس کے اندر وہ سب سے پہلے اوپر تو آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ فنڈنگ کے لیے کوالیفائی کرنے کے لیے آپ کو درخواست دینے کے لیے ایک مخصوص طریقہ کار کا عمل کرنا ہوگا اور اہلیت کے مختصر معیارات کو پورا کرنا ہوگا. یہ عمل کیسے کام کرتا ہے اس کے لیے مرحلہ گائیڈ انہوں نے کیا ہوا ہے. آئیڈینٹی ایلیجیبل آئس لینڈ اینڈ پراپرٹیز, جس میں وہ کہہ رہا ہے اہل جزیرہ اور پراپرٹی کی شناخت کریں, جس میں سرکاری, یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ سرکاری ہمارے زندہ جزائر پورٹل پر جائیں. اس کے بعد وہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ یہ دیکھیں نا, وہ اس نے اب آگے بتا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ معلوم کریں کہ وہ کون سے جزیرے اور جائیدادیں اہل ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آگے آپ کو کہہ رہا ہے اس بات کو یقینی بنائیں کہ مکان 1993 سے پہلے بنایا گیا تھا اور حالیہ برسوں میں اسے رہائش کے طور پر استعمال نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے, یہاں پر وہ پھر آگے آپ کو نمبر 2 کے اوپر آپ کو وہ کہہ رہا ہے, یہاں پر کہہ رہا ہے کہ جی جو خالی پراپرٹی ری ریفریشمنٹ گرانٹ کے لیے درخواست دیں. ٹھیک ہے, اس میں کہہ رہا ہے کہ یہ گرانٹ تکنیکی طور پر آئرلینڈ کی خالی پراپرٹی کی جو ریفریشمنٹ ہے گرانٹ کا حصہ ہے, جس کا اطلاق شہری اور دیہی دونوں طرح کی جائیدادوں پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, نیچے وہ آپ کو کہہ رہے ہیں جزیرے کی جائیدادوں کے لیے کرنٹ معیاری 5,000 سے لے کر 50,000 سے لے کر 84,000 تک وہ یورو جو ہے وہ انہوں نے کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ یورو میں انہوں نے لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد جی آگے جو معاون دستاویزات ہیں آپ کے, جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہیں آپ کے. ٹھیک ہے, وہ سپورٹنگ ڈاکومنٹس جو آپ کے ہیں وہ کون کون سے ہیں اس کے لیے, جس میں انہوں نے آپ سے پروف آف آنرشپ, جس میں انہوں نے آپ کی ملکیت یا جائیداد خریدنے کے ارادے کا ثبوت مانگا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد جی آپ سے تفصیلی تجدید کاری کے منصوبے کا انہوں نے پروف مانگا ہے. اس کے بعد جی مستقل رہائش کے ارادوں کا ثبوت اور ریفریشمنٹ کے بعد آپ کے گھروں میں رہنا. ٹھیک ہے, یہ گھروں میں رہنا. اس کے بعد جی آگے انہوں نے ویٹ فار اپروول کا انہوں نے سارا بتایا ہوا ہے کہ یہ جو ویٹ فار اپروول ہے یہ کیا ہے. ٹھیک ہے جی, ویٹ فار اپروول ایسا ہے کہ جس میں وہ آپ کو ونس اپرووڈ یو ول ریسیو, آپ کو وہ یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ منظور ہونے کے بعد آپ کو پروجیکٹ کی پیش رفت کی بنیاد پر قسطیں وصول ہوں گی. اس کے بعد جناب آپ سے قسطیں وصول کی جائیں گی, ظاہر سی بات ہے. اس کے بعد آپ کو ایک مخصوص ٹائم لائن عام طور پر 24-12 ماہ کے اندر ریفریشمنٹ مکمل کرنا ہوگی. ٹھیک ہے, اس کے بعد جی آگے پھر آپ دیکھ سکتے ہیں جس کے اوپر اپ ٹو 84,000 سے وہ انہوں نے 90,000 تک جو ہے وہ آپ کو بنایا ہے. اس کے بعد جی کورز روفنگ, پلمبنگ, ہیٹنگ انسٹرکٹ, یہ سارا کچھ اس کے اندر آپ دیکھ لیں. سینس لیونگ آ گیا پھر آگے. ٹھیک ہے, یہ سارا کچھ انہوں نے یہاں پر آگے سارا لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ اس میں سب سے پہلے تو یہ چیز چیک کریں کہ یار دیکھیں آپ اس کو اب ریڈ کر لیں, باقی آگے آپ اس کو پڑھ لیں, کیونکہ اگر میں اس کے اوپر لگا رہا تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, پھر کیونکہ سارا کچھ تو انہوں نے آپ کو یہاں پر ہر چیز تو دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے,
تو آپ اس کے اوپر چیک کر سکتے ہیں، ریڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ اچھے سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر کیا کیا معاملات ہیں، کیا کیا سلسلے ہیں، اس کے اوپر کیا طریقہ کار ہے۔ اگر آپ کو نہ سمجھ آئے تو آپ پھر اس سے ہمارے ٹیلی گرام کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہماری ٹیم سے، اس میں آپ ہماری ہیلپ لے سکتے ہیں۔ تو ہاں جی پاکستانیوں، طریقہ اگر آپ نے سمجھ لیا، چیزوں کو سٹیپ بائی سٹیپ دیکھ لیا، اگر آپ کو اس میں کسی چیز کی نہیں سمجھ آئی تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اگر آپ لوگ اس میں اپلائی کروانا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اس میں ہماری سروسز لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اندر تقریباً 6-7 مہینے کا ٹائم لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر اپروول آنے کا، ٹھیک ہے، آپ کا اس کے اوپر کوئی اتنا زیادہ خرچہ نہیں سٹارٹنگ میں، تقریباً اس میں 30-35 ہزار روپے کا آپ کا ایکسپینس ہے ٹوٹل، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ اگر اس میں اپلائی کروانا چاہتے ہیں تو ضرور اپلائی کروائیں، آپ لوگ کوشش کریں انشاءاللہ وہاں پر پہنچ جائیں۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو، لوگ آئیں اس پلیٹ فارم کے ساتھ جڑیں اور لوگ اپنا ایک اچھا مستقبل بنا سکیں۔ تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے پیس آف۔